بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, میں ہوں محمد امین اور میں آج آپ کو دکھا رہا ہوں, یہ ایک لوڈ ہے بچہ ٹی شرٹ کی. اس میں آپ کو فل آستین کی ٹی شرٹیں ملیں گی اور مال آپ دیکھ لیں, صاف ستھرا ہے, کلرفل مال ہے. صرف 25 روپے کا پر پیس ملے گا اور کم سے کم آپ کو یہ 200 پیس کا آرڈر کرنا ہوگا. مال آپ دیکھ لیں, سارا صاف ستھرا ہے, کلرفل مال ہے, یہ آپ دیکھ لیں. اور بہت ہی ریزنیبل ریٹوں میں یہ آپ کو ڈیل مل رہی ہے, صرف 25 روپے کا پر پیس ہے اور کم سے کم آپ کو یہ 200 پیس لینے ہوں گے. تو یہ چیز کسی کو بھی چاہیے وہ کانٹیکٹ کر لے 0334-1891-884. ویڈیو اچھی لگے تو لائک شیئر چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا کہ ہر آنے والی ویڈیو آپ کو مل سکے. اس میں کچھ پیس مطلب بہت ہی کم پیس جو ہوں گے وہ اسپورٹ ٹی شرٹ کے ہوں گے, باقی تقریباً جو ہے فل آستین بچہ ٹی شرٹ ہوگی. مال آپ کے سامنے ہے, بالکل صاف ستھرا اور بہترین ہے. تو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم. پری لائف ہے 19-20 کی, آپ کو گنجائش لازمی رکھنی ہوگی. السلام علیکم.